بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. میں نے آج تک خاون سے زبان درازی نہیں کی، وہ دنیا کی بری ترین بات بھی کہہ جائے تو میں دل ہی دل میں خود کو بتاتی رہتی ہوں کہ کوئی بات نہیں، کہہ لینے دو، میں سن سکتی ہوں اور مجھے میرے رب نے مضبوط بنایا ہے. دکھ تو ہوتا ہے، ظاہر ہے میں بھی انسان ہوں. ایک دفعہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک عورت تشریف لائی اور پوچھنے لگی، میری شادی ہونے والی ہے، مجھے نصیحت فرمائے کہ میرے خاون کا مجھ پر کیا حق ہے. حدیث شریف کا مفہوم ہے، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تیرے خاون کے سارے جسم میں پیپ پڑ جائے اور تو اپنے زبان سے چاٹ چاٹ کر صاف کرے تو تب بھی تو نے اپنے خاون کا حق ادا نہیں کیا. اللہ اکبر، کتنا بڑا مرتبہ ہے اور عزت ہے. خود کو اللہ کے قریب کیجئے اور اپنے صبر سے نفس کو ذلیل کرنا ہی دین ہے. اگر آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کیجئے. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اجازت دیجئے. خدا حافظ.